گزارے کیسے زندگی آؤ علماء سے پوچھ لے آئے جو مشکل پیش کوئی آؤ علماء سے پوچھ لے الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، دارال افتا اہل سنت سلسلے میں آپ کے ساتھ ہیں۔ ابتداءً درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں۔ چنانچہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ اپنے رسالے ضیاء درود و سلام کے صفحہ نمبر 8 پر حدیث پاک نقل فرماتے ہیں، جسے یہ پسند ہو کہ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں پیش ہوتے وقت اللہ عز و جل اس سے راضی ہو، اسے چاہیے کہ مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کالز ہمارے پاس ضرور کچھ موجود ہیں، پہلے سے ہی ہم ان کو سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ جی، پہلی کال چلائیے۔ اسرار اتاری واکینٹ سے عرض کر رہا ہوں، میرا سوال یہ ہے حضور کہ یہ ارشاد فرما دیجئے کہ آقا علیہ السلام نے معراج شریف پر جو بھی وقت گزارا، مطلب کوئی کہیں ملتا ہے کہ کتنا وقت گزارا، کتنے سال یا کتنے مہینے وہاں پر آپ نے یہ عرصہ کتنا تھا جو آپ نے معراج شریف پر گزارا، اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیجئے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی حضور، دیکھیے، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی نے اتنا ارشاد فرمایا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات کہ جو اپنے بندے کو رات کے مختصر حصے کے اندر لے گئی۔ اسرا رات میں لے جانا ہوتا ہے، لیکن آگے لیلن کا تذکرہ آیا ہے، تو جو علم بیان علم بدی کا قاعدہ ہے اس کے مطابق اسرا کا فقط معنی بنے گا سیر کرانا، لے جانا، اور لیلن یہ نکیرہ ہے جس کا معنی بنتا ہے تھوڑا سا حصہ۔ ٹھیک ہے، تھوڑے سے حصے کے اندر اللہ تبارک و تعالی آسمانوں پر مسجد اقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصی لے گیا، پھر اس کے بعد آسمانوں کی سیر، عرش معلیٰ پر جانا، لا مکان میں اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات، یہ سارا تذکرہ موجود ہے۔ لیکن کتنی مقدار تھی، اس حوالے سے علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ روح المعانی میں ارشاد فرمایا کہ لم یعین ذلک المقدار، کہ یہ بیان نہیں کیا گیا کہ یہ مقدار تھی کتنی۔ ٹھیک ہے، بعض روایت میں یوں ہے کہ خود علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے تو بستر، جو ظاہر بندہ جب لیٹتا ہے تو اس میں گرمائش آ چکی ہوتی ہے، تو واپس آئے تو وہ گرمائش ابھی تک موجود تھی۔ اسی طرح دیگر کتابوں کے اندر یہ موجود ہے کہ جس ٹہنی سے آپ کا امامہ شریف ٹکرایا تھا وہ اب تک ہل رہی تھی، اور جو برتن میں پانی تھا وہ ابھی تک ہل رہا تھا۔ اس طرح کی روایتیں بعض کتابوں کے اندر موجود ہیں، تو ان میں وقت معین نہیں کیا گیا کہ دنیاوی طور پر وہ وقت ٹھہر گیا، ایک طرح یوں کہہ سکتے ہیں ٹھہر گیا، یا مختصر وقت کے اندر یہ معاملہ ہوا۔ اس کو اولیاء کی اصطلاح کے اندر بست زمان، طی زمان، اس طرح کی اصطلاحات کہی جاتی ہیں۔ علامہ نبہانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی کتاب جامع کرامات اولیاء کے اندر کرامت کی تقریباً 25 قسمیں ذکر کی ہیں، اور یہ یاد رہے کہ کرامت جو بھی ہوتی ہے کسی بھی ولی کی، وہ اس کو اس کے نبی کے معجزے کا صدقہ ملتی ہے۔ تو اولیاء اللہ کو انبیاء کرام علیہم السلام کے صدقے میں اتنا ملتا ہے کہ وہ تھوڑے سے وقت کے اندر بڑے بڑے کام کر گزرتے ہیں۔ اسی طرح ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے کہ کبھی تو یہ ہے کہ تھوڑا سا وقت ہے، اس میں بڑے بڑے کام ہمیں ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، یعنی وقت میں برکت بہت زیادہ ہو جائے گی، بہت لمبا زمانہ ہمیں محسوس ہوگا۔ کئی مرتبہ، اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لمبے زمانے کو یہ مختصر کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت وسیع وقت ہے، لیکن تھوڑے سے وقت کے اندر، تھوڑے سے ٹائم کے اندر وہ سارا کا سارا وقت گزرتا ہوا
چلا جائے گا. یہ کرامات کی قسمیں ہوتی ہیں, اس کی کئی مثالیں جو ہے وہ علامہ نبہانی نے بھی دی ہیں اور قرآن و حدیث کے اندر بھی اس کی صورتیں موجود ہیں. مثلا سیدنا عزیر علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا سو جانا, کہ آپ 100 سال تک آرام فرما رہے, اور جس کو قرآن پاک میں یہ فرمایا کہ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت عطا فرمائی, آرام فرماتے رہے, پھر اس کے بعد 100 سال بعد اٹھے تو اسی حالت پر موجود تھے جیسے تھے. اسی طرح آصف بن برخیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضرت سلیمان علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کے وزیر تھے, وہ پلک جھپکتے میں ملکہ بلقیس کا تخت جو ہے وہ کئی میل دور سے حضرت سلیمان علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں لے آئے تھے. تو اس کو بھی علماء فرماتے ہیں کہ ان کے وقت کے اندر ایسی برکت عطا کر دی گئی تھی. اسی طرح بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے کہ سیدنا داؤد علیہ نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام گھوڑے کے ایک کہہ لیں کہ جو پاؤں رکھنے کی رکاب ہوتی ہے اس پر رکھتے اور دوسرے رکاب میں پہنچنے سے پہلے پہلے زبور کو ختم کر لیا کرتے تھے. حالانکہ زبور قرآن مجید سے بظاہر الفاظ میں بہت بڑی تھی, تو یہ کیا وقت کے اندر برکت دے دی گئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات موجود ہیں, اور کئی واقعات اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے الدولۃ المکیہ کے اندر نقل فرمائے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جانا اب کتنے عرصے کے لیے تھا, یہ کسی کتاب کے اندر پڑھنا مجھے نہیں یاد. البتہ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ یہ مقدار معین نہیں ہے کہ کتنے عرصے کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آسمانوں پر گئے اور واپس آ گئے. قرآن پاک میں فقط اتنا ہے کہ رات کے مختصر حصے میں گئے اور واپس آ گئے, یعنی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک اللہ تبارک و تعالیٰ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو رات کے مختصر حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ لے گیا. یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک دوسرا معجزہ ہے کہ کم وقت میں اتنے زیادہ معاملات دیکھ لیے. جی معجزہ کہیں گے اس کو بھی, بالکل. ایک تو معجزہ معراج پورا کا پورا خود ہی معجزہ ہے, جی, اور اس کے اندر وقت کے اندر ہونا یہ بھی ہے. جیسا کہ بخاری شریف کے حدیث مبارکہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی دن کی چند نمازوں کے درمیان میں ابتدائے خلق سے انتہائی خلق تک, یعنی مخلوق کی ابتدا کب سے ہوئی اس وقت سے لے کر پورے کا پورا معاملہ کہ جنتی جنت میں داخل ہو گئے, جہنمی جہنم کے اندر داخل ہو گئے, یہ بیان کر دیا, سب کچھ بیان کر دیا. اس کے تحت علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, تمام نے اس بات کو لکھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا معجزہ ہے کہ اتنے مختصر وقت کے اندر ساری کی ساری باتیں بیان فرما. تو ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیاروں کو ایسی کرامات ایسی معجزات عطا فرماتا ہے کہ جس کے ذریعے وہ مختصر وقت میں اتنے سارے کام صحابہ نے سن لی. یہ ان کی کرامت کہلائے گی, ان کی حضور علیہ السلام کا صدقہ ہے. سبحان اللہ, اللہ اکبر. اگر کسی مرحوم کی قربانی کرنا چاہے تو کیا اس کے ساتھ زندہ کی قربانی ہونا ضروری ہے یا الگ سے مرحوم کے نام پر بھی ہو سکتی ہے؟ جی, مرحوم کی طرف سے الگ سے قربانی ہو سکتی ہے, کوئی حرج نہیں ہے اس کے اندر. اس کی طرف سے نفلی قربانی کرنا چاہتے ہیں تو بھی ہو سکتی ہے. اگر اس کی طرف سے کوئی واجبی صورت ہے, وصیت وغیرہ کی اس پر لازم تھی یا وصیت کی تھی اس نے, تو وہ بھی اس کی طرف سے ہو سکتی ہے. اس کے ساتھ دوسرے کی قربانی کا ملا ہوا ہونا یہ ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جزاک اللہ. حج کب فرض ہوتا ہے, اس کا نصاب کیا ہے؟ دیکھیں, حج کی شرائط تو مختلف ہیں, صرف اس میں نصاب کافی نہیں ہے, اور کافی چیزیں ہوتی ہیں. جو مال کی شرط ہے وہ یہ ہے کہ وہ اتنا مال لگتا ہو کہ آنے جانے کی سواری پر قادر ہو, اتنا پیسہ ہو کہ آ جا سکے. جیسے آج کے زمانے کے اندر جہاز کا ٹکٹ وغیرہ ہے, یہ ہو جو پیکیج دیا جاتا ہے, وہاں کا کھانا پینا وہ افورڈ کر سکتا ہو, جیسے پیکیج میں آج کل یہ چیز بھی شامل ہوتی ہے. اور تجارت کرتا ہے تو ایسا نہ ہو کہ یہاں سے جائے گا تو اس کی تجارت تباہ و برباد ہو جائے گی, گھر والوں کے لیے اتنا چھوڑ جائے کہ ان کا بھی پیچھے گزارا ہوتا رہے, جس کا نفقہ اس پہ ضروری ہے. یہ چھوڑ کے گیا سارا, اتنا ہو اس کے پاس, تو ایسے شخص کے اوپر مال کے اعتبار سے تو جو ہے وہ حج فرض ہو جائے گا. باقی پھر اس کے علاوہ اور شرائط بھی ہوتی ہیں, آزاد ہونا, مسلمان ہونا, راستے کا پرامن ہونا, یہ شرائط ساری کی ساری پائی جائیں تو پھر اس صورت میں اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے. یعنی یہ جو آپ نے فرمایا کہ ایک تو پیکیج کے پیسے, جو بھی پیکیج ہے گورنمنٹ کا یا جو بھی, لیکن یہ واپسی پر گھر والوں کا نان نفقہ, یہ بھی ضروری ہے. جی بالکل. اب کئیوں کے دیکھا نا کہ وہ اتنے پیسے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب ہم جا رہے ہیں, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ نہیں دیکھیں, عام طور پہ اتنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ظاہر سی بات ہے کہ جو جا رہا ہے وہ پیچھے ایسا نہیں ہوتا کہ گھر والوں کو بھوکا پیاسا چھوڑ جائے, جس کا ضروری ہے اس کے اوپر اتنا پیسہ وہ دے کر ہی جاتا ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ آسانی سے پیچھے گزارا کرتے رہے. ٹھیک ہے جی, ایک ویڈیو سوال سلسلے کا حصہ بناتے ہیں, سنائیے. My name is Ahmad from UK Warsaw. My question to you is that how do we get the fear of Allah as a result? Jazakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
غالباً خوف خدا کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ خوف خدا کیسے پیدا ہو. تو خوف خدا اصل تو یہی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل کی جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کے بارے میں معلومات کی جائے کہ ہمارا رب عز و جل رحیم ہے, کریم ہے, بخشنے والا, مہربان ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ قہار بھی ہے, جبار بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز بھی ہے, غالب بھی ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ایک صفت ذو انتقام یعنی بدلہ لینے والا بھی ارشاد فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو معمولی بات پر بخش دے اور چاہے تو معمولی بات پر پکڑ بھی فرما لے. تو ایسی باتیں اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو عذابات ہیں جیسے جہنم ہیں اس کے بارے میں بندے کو پڑھتے رہنا چاہیے, اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر خوف دل کے اندر پیدا ہوگا. اور صوفیہ کرام بڑی خوبصورت بات یہاں پر یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک ڈر جو ہے وہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا ہوتا ہے. عام آدمی کا مثال کے طور پہ ڈر ہے تو اس کا ڈر اس اعتبار سے عمومی طور پہ ہوتا ہے کہ اگر میں اس سے ڈروں گا نہیں تو یہ مجھے نقصان پہنچائے گا. صحیح. یعنی اس کے نقصان کے ڈر کی وجہ سے بندہ ڈرتا ہے. ٹھیک ہے. کہ کہیں یہ مجھے نقصان نہ پہنچا دے, اس نقصان سے وہ بندہ ڈر رہا ہوتا ہے. اصل وجہ عمومی طور پر یہ بنتی ہے بندے کے لیے. لیکن ایک ڈر وہ ہوتا ہے کہ بندہ اس وجہ سے سامنے والے سے نہیں ڈر رہا ہوتا کہ یہ مجھے کوئی نقصان پہنچائے گا, یا کوئی یہ ہیبت ناک ہے یا خوفناک ہے اس وجہ سے وہ اس سے ڈر رہا ہے, یا کوئی سرکاری عہدہ ہے اس کے پاس مجھے کسی مصیبت میں مبتلا کر دے گا اس وجہ سے نہیں ڈر رہا. کوئی وجہ نہیں ہوتی ایسی. اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ سامنے والے سے وہ ٹوٹ کر ایسی محبت کرتا ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اگر میں نے اس کا ایسا کوئی کام کیا کہ جس کی وجہ سے یہ ناراض ہو گیا تو اس کی ناراضی کی وجہ سے وہ خوف کے اندر مبتلا ہوتا ہے, یہ ڈر اس کے اندر آتا ہے. تو اس یہ ہے خوف کی اعلیٰ ترین قسم. یعنی ماں ہے, باپ ہے, کوئی غرض نہیں, بس غرض یوں ہے کہ محبت ہے بس, کہ یہ کہیں ناراض نہ ہو جائے. تو علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اصل ڈرنا یہ ہے کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ, کہ جو لوگ ایمان لانے والے ہیں وہ سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں. تو جب بندے کے دل کے اندر یہ ہوگا کہ وہ رزاق, وہ مالک, وہ خالق, وہ رب عز و جل کہ جس نے پیدا کیا, جس نے رزق دیا, جس نے پالا, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں جو کام کر رہا ہوں اور وہ میرے دلوں کے حال کو جانتا ہے تو میں ایسا کوئی کام نہ کر جاؤں کہ جس کی وجہ سے وہ مجھ سے ناراض ہو جائے. تو یہ محبت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضی کے ڈر سے بندے کے دل کے اندر پیدا ہو رہی ہے, علماء فرماتے ہیں یہ حقیقی خوف خدا ہے. صحیح. کہ بندہ اس چیز سے ڈرے گا تو یہ چیز اس کو اور فائدہ دے گی. تو اس لیے اس چیز کو بھی اگر بندہ پیش نظر رکھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں پہ غور و فکر کرتا رہے, پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناراض ہونے سے ڈرے, تو یہ چیز بھی بندے کے دل کے اندر خوف خدا پیدا کرے گی. ٹھیک. اور پیدا ہو کیسے؟ دیکھیں یہ احساس تو انسان کو ہوتا ہے کہ اللہ کا خوف ہونا چاہیے, سمجھ نہیں پڑتی کریں کیا. یہی ہے اول تو یہ چیز کہ بندہ جب یہ چیز سوچے گا تو پھر اس کے دل کے اندر یہ پیدا ہوگا. ٹھیک. پھر اس کے بعد خوف خدا کا حقیقی جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ جس چیز سے بچنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس چیز سے بچے, ماں باپ کی نافرمانی سے بچے, لوگوں کو تکلیف پہنچانے سے بچے, وہ احکام شرعیہ کے جن سے بچنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے, یعنی حکم ہوا ہے عوام نواحی جو ہیں کہ ان سے بچو تو ہم اس سے بچیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ یہ کام کرو تو وہ کام ہم کریں. یہ ہے اصل خوف خدا. تو المدینۃ العلمیہ کی کتاب بھی ہے خوف خدا کے نام سے, جس میں خوف خدا پیدا کرنے کے مختلف طریقے بھی موجود ہیں, اس کی فضیلتیں بھی موجود ہیں. اس فضیلتیں پڑھنا یہ بھی خوف خدا کا ایک پیدا کرنے کا طریقہ کار ہے کہ اس کی آپ فضیلتیں پڑھیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بھی خوف خدا کا جذبہ آپ کے دل کے اندر پیدا ہوگا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. ایک سوال میسج کے ذریعے پوچھا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے پاس مسلمان ہونے کے لیے آئے تو کیا اس کو فوراً کلمہ پڑھانا چاہیے یا کچھ اور کرنا چاہیے؟ بالکل, علماء تو یہاں تک ارشاد فرماتے ہیں, جمہور علماء نے یہ تک ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی کے پاس کلمہ پڑھانے کے لیے آئے اور اس نے تاخیر کی کہ میں کسی عالم کے پاس لے جاتا ہوں یا تم غسل کر لو اس کے بعد تمہیں میں کلمہ پڑھا دوں, تو یہ کفر ہو جائے گا, خود اس کے لیے کفر ہو جائے گا. وجہ یہ ہے کہ یہ اتنی دیر تک اس کے کافر رہنے پر گویا کہ راضی ہے, اگرچہ کہ اس کی نیت نہیں ہے, قصد و ارادہ نہیں ہے, لیکن گویا کہ ایسا ہی ہے کہ یہ کلمہ پڑھنے کے لیے آ رہا ہے اور یہ بول رہا ہے کہ تم وہاں پر چلے جاؤ اور غسل کر لو اس کے بعد تم جو ہے وہ مسلمان ہو جانا. یعنی اتنی دیر تک وہ بھلے کفر کے اندر رہے تو ممکن ہے کہ وہ غسل کرنے کے لیے گیا اور اتنی دیر میں اس کو موت آ گئی, اور ابھی اس نے کلمہ تو پڑھا نہیں ہے, اسلام تو وہ لے کر آیا نہیں, اگرچہ کہ اس کا ارادہ ہے, لیکن فقط ارادے سے کوئی مسلمان
نہیں ہو جاتا، باقاعدہ اس کو اسلام قبول کرنا پڑتا ہے. اب جب اس نے اسلام قبول کیا نہیں، اس سے پہلے مر گیا، تو اس کی وجہ سے وہ کفر کی موت مر گیا. ٹھیک ہے. تو اس لیے جو جب کوئی کسی کے پاس کلمہ پڑھنے کے لیے آئے تو فوری طور پر آپ اس کو کلمہ پڑھا دیں، اس کے پچھلے بد جو مذہب تھا اس سے اس کو توبہ کروا دیں، تو یہ ضرور یہ بندے کے اوپر وہ تاخیر اس کے اندر نہیں کرے گا. اس میں اس کی بھلے نیت نہ ہو، کیونکہ وہ تو اچھے ارادے سے اس کو روکتا ہے. جی میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اگرچہ کس کی نیت نہیں ہوتی لیکن اس کا نتیجہ کیا ہے، نتیجہ یہی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے بچنا چاہیے اور اس مسئلے پر غور کرنا چاہیے. جی بالکل، بچنا ضروری ہے، لازم ہے. جمہور علماء نے یہی ارشاد فرمایا. ٹھیک ہے. یعنی جب بھی کوئی مسلمان ہونے کے لیے کہے تو سب سے پہلے اس کو کلمہ پڑھایا جائے، اگر وہ خود منع کرتا ہے کہ نہیں مجھے فلاں کے پاس لے کے جاؤ، تو اس کو سمجھا دیا جائے. ٹھیک ہے. سمجھانے کی کوشش کرے، اگر سمجھانے پہ قدرت رکھتا ہے جاتا رہے اس کو. ہاں سمجھانے پہ قدرت رکھتا ہے تو اس کو سمجھائے اور ساتھ لے کر بھی چلا جاؤ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. جی ایک اور ویڈیو سوال سلسلے میں شامل کرتے ہیں، سنائیے. تو میرا نام ضیاء اللہ طاری ہے، میں اٹلی کے شہر بریشی املیر بھی عرض کر رہا ہوں. میرا مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ جب کچھ عرصے کے بعد قبر ٹوٹ بٹ جاتی ہے، بیٹھ جاتی ہے، تو کچھ اسلامی بھائیوں کو دیکھا گیا وہ اس کو ماربل لگا کے پکا کر دیتے ہیں اور کچھ کچا چھوڑ دیتے ہیں، اور اس کا شرعی عمل ارشاد فرما دیجئے، اس کو کچا چھوڑ دینا چاہیے یا پھر اس کو پکا کر دینا چاہیے؟ جی حضور، قبر دیکھیں، قبر کو ویسے تو کچا ہی چھوڑنا چاہیے. ٹھیک ہے. کیونکہ قبریں جو ہیں وہ عبرت کے لیے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اس سے آخرت کی بندے کے دل کے اندر یاد پیدا ہوتی ہے اور یہ دلوں کو نرم کرتی ہے، آنسوؤں کو بہاتی ہے. تو یہ چیز جو ہے وہ کچی قبر کے ذریعے زیادہ ہوتی ہے. لیکن جہاں تک بات ہے جواز اور عدم جواز کی، تو یہ جائز ہے کہ بندے کی قبر اوپر سے پکی کر دی جائے. تو اگر کہیں پر ایسی صورت حال ہے کہ پکی کرنا ہو گیا ہے، جیسے ماربل لگانے کی بات کی، تو سائڈوں سے جو ماربل لگایا جاتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اوپر سے بھی اگر کوئی کر دے گا تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. اندر سے پکی نہیں کرنی چاہیے قبر. سائڈوں سے اور اوپر سے کوئی پکی کرتا ہے تو اس میں ممانعت نہیں ہے، لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے، تاکہ اس کے ذریعے سے بندے کو عبرت حاصل ہوتی رہے. ورنہ ہمارے یہاں آج کل قبریں بھی بعض ایسی بنا دیتے ہیں کہ جو ڈیزائننگ والی اور پتہ نہیں مختلف طرح کی وہ چیزیں اس میں ہوتی ہیں، سٹیپس بنا دیتے ہیں، بہت اونچی بنا دیتے ہیں. یہ مقصود نہیں ہے قبروں کا. اب ان کو ان چیزوں کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اصل ان کو جو ہے وہ ایصال ثواب کی ضرورت ہے، جس سے عام طور پہ ایسے لوگ غافل رہتے ہیں. تو ان کے لیے دعا کی جائے، ان کے لیے ایصال ثواب کیا جائے، اور قبروں کو، عام لوگوں کی قبروں کو یہ کچا ہی رکھا جائے. ہاں اولیاء کرام ہیں، بزرگان دین ہیں، علماء اعظام ہیں، کہ جن کی دنیا کے اندر ایک شہرت رہی ہے، جن کی طرف لوگوں کا رجوع رہا ہے، ان کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے اور لوگوں کے دلوں کے اندر ان کی عظمتیں اب بھی باقی رہیں، ان کی قبر کو اگر کوئی اونچا بناتا ہے اور سائڈوں سے ماربل اور اس طرح کی چیزیں لگاتا ہے، تو ٹھیک ہے، یہ اچھی بات ہے کہ اس طرح کیا جا سکتا ہے تاکہ لوگ ان کی طرف رجوع کریں. لیکن ہر ایک ہی قبر کے ساتھ اس طرح کا، یہ بھی انہوں نے ڈیمیج کی صورت میں پوچھا کہ ڈیمیج ہو تو. ہاں نارملی تو انہوں نے بھی اس کو بھی اگر کوشش کریں کہ سادہ ہی رکھیں، یہی کوشش کریں، لیکن وہی میں نے عرض کی کہ کرے گا تو ناجائز نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ بھی جو کرے گا تو یہ بھی ایک بالش سے اونچا، اس کا بھی کوئی ہے سنت؟ یہی ہے کہ ایک بالش یا اس سے کچھ اونچی ہو. ٹھیک ہے. عام آدمی بہت زیادہ اونچی نہ بنائی، بہت زیادہ اونچی نہ بنائی جائے. اولیاء کرام کی علماء نے اجازت مرحمت فرمائی تاکہ ان کی عظمت بندے کے دل کے اندر مزید پیدا ہو. ٹھیک ہے. ایک اور کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں، یہ سنائیے. سب سے سوال عرض ہے کہ اسلام نے جانوروں پر رحم کا حکم دیا لیکن پھر ذبح کا بھی حکم دیا، اس میں کیا حکمت؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی بالکل، اسلام نے جانوروں پر رحم کا ہی حکم دیا ہے، اور ایسے ایسے احکام جانوروں کے حوالے سے دیے ہیں کہ عام آدمی اس کو سوچ بھی نہیں سکتا، جو ہمارے اسلام کے احکام ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہاں تک حدیثیں ہیں، حدیثیں موجود ہیں کہ جانوروں کی پیٹھوں کو ممبر نہ بناؤ، یعنی ایسا نہ ہو کہ تم جانوروں پر سواری کرتے ہوئے جا رہے ہو اور دوسرا تمہارے برابر میں سے سواری پر گزرا، اب وہیں پہ کھڑے کھڑے دونوں جانوروں کی پیٹھ پہ گفتگو شروع کر دو، اسی کو ممبر بنا لو. اس سے منع فرمایا، اس لیے کہ جانور یہ سواری کے لیے تو ہے، لیکن اس لیے نہیں ہے کہ ان کی پیٹھوں کو ممبر بنا کر ایک دوسرے سے گفتگو کرنا یہ شروع کر دو. تکلیف میں کھڑا رہے، اس کو تکلیف پہنچے گی. اسی طرح تین افراد کے بیٹھنے سے منع فرمایا جانور کے اوپر، جس کی وجہ سے جانور کے اوپر بوجھ پڑتا ہو، یہ چیزیں منع فرمائی ہیں. تو ہمارے اسلام کے اندر بہت سارے احکام اس حوالے سے موجود ہیں. مختلف جانوروں کے بارے میں احادیث طیبہ موجود ہیں، یہاں تک کہ کتے کے بارے میں بنی اسرائیل کا
یہ واقعہ نقل کیا ہے بخاری مسلم کے اندر، یہ حدیث مبارکہ ہے کہ ایک شخص کو پیاس لگی، وہ کنویں میں اترا، پانی پیا، اس نے باہر آئے تو دیکھا کہ کتا جو ہے وہ گیلی مٹی کو چاٹ رہا ہے، تو کہا کہ جیسے مجھے پیاس لگی تھی ایسے اسی کو پیاس لگی ہے، وہ موزے میں پانی بھر کے لایا، اس کو پانی پلایا، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی اس کوشش کو قبول کیا اور اس کی مغفرت فرما دی۔ پھر صحابہ نے عرض کی کہ کیا اس میں بھی ہمیں ثواب ملے گا؟ تو فرمایا کہ ہر تر جگر کے اندر تمہارے لیے ثواب ہے، یعنی جو بھی جاندار ہے اس کے ساتھ نیکی کرنے کی وجہ سے تمہیں ثواب ملے گا۔ بلی کے بارے میں حدیث پاک کے اندر موجود ہے کہ ایک بلی جو ہے اس کو عورت نے بند کر دیا تھا، نہ اس کو نکالتی کہ وہ خود کھاتی نہ اس کو کھلاتی، تو اللہ تبارک و تعالی نے جہنم میں اس عورت کے اوپر اس بلی کو مسلط کر دیا کہ جو اس کو نوچ رہی ہے۔ تو اب یہ جو حدیث مبارکہ یہ ساری کی ساری ہمیں جانوروں کے ساتھ شفقت و مہربانی کا حکم دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بلی آتی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے لیے برتن کو نیچے کر دیتے تاکہ وہ اس میں سے پانی پی لے۔ یہ بہت ساری حدیثیں اس حوالے سے موجود ہیں۔ یوں ہی اونٹ بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر فریاد کرتے تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے مالکوں سے ان کے بارے میں حکم ارشاد فرماتے۔ ہرنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئی تو اس پر شفقت و مہربانی فرمائی۔ تو مختلف احادیث طیبہ اس حوالے سے موجود ہیں کہ جس میں جانوروں پر شفقت و مہربانی کا حکم ہے۔ لیکن دیکھیں جو چیز اللہ تبارک و تعالی نے کائنات میں پیدا کی ہے اس کے بارے میں یہ فرمایا کہ انسان کے لیے مسخر کر دی گئی، ٹھیک ہے، انسان کے لیے اس کے اندر منفیت رکھی گئی ہے۔ تو جانوروں کو مارنا، پیٹنا، ان پر ظلم کرنا یہ ناجائز و حرام ہے۔ دو وجوہات ہوتی ہیں کہ جس کی وجہ سے ان سے فائدہ اٹھانے کا حکم دیا گیا، یا تو اپنے سے کوئی مصیبت پریشانی دور کرنی ہے، مضرت دور کرنی ہے۔ فرمایا کہ کسی ذی روح کو قتل نہ کرو، یعنی جانور کو، الا ان یؤذی، مگر اس صورت میں کہ وہ اذیت دے۔ یہ طبرانی شریف کے حدیث سے مبارکہ ہے، یعنی وہ وحشی بن جائے اور تکلیف دے، چھوٹیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ ویسے ان کو مارنا منع ہے، لیکن وہ ایسی موزی ہو گئی ہیں کہ بری طریقے سے بندے کو کاٹ رہی ہیں، تکلیف پہنچا رہی ہیں، اذیت پہنچا رہی ہیں، تو پھر یہاں شریعت مطہرہ اجازت دیتی ہے کہ ان کو اگر بھگایا نہیں جا سکتا تو ان کو مارا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جانور ہے وہ وحشی ہو گیا، یا جانور ایسے بہت سے ہوتے ہیں جن کو فاسق کہا گیا کہ ان کی عادت ہی حملہ کرنے کی ہوتی ہے، تکلیف دینے کی ہوتی ہے، تو اپنے آپ سے تکلیف جو ہے وہ دور کرنے کے لیے ان کو مارا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اپنے آپ سے تکلیف کو دور کرنے کے لیے اگر کسی جاندار کو، جیسے تو یہاں تک تو انسان سے بھی مثال کے طور پہ کوئی انسان ہمیں تکلیف پہنچانے کے لیے آیا، ہمیں مار رہا ہے، تو اس بات کی تو اجازت دی گئی نا، اپنی حفاظت کے لیے اس سے جھگڑا کیا جا سکتا ہے۔ یہاں تک یہ ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی اپنی جان کی وجہ سے قتل کر دیا گیا تو وہ شہید ہے، اس کے اوپر کسی نے حملہ کیا اور وہ اپنا بچاؤ کر رہا ہے، لڑ رہا ہے، اسے اس میں اس کی جان چلی گئی تو اس کے بارے میں شہید کا حکم دیا گیا۔ تو اپنے اوپر آنے والی مضرت مصیبت کو دور کرنے کے لیے اس چیز کا حکم دیا۔ اسی طرح منفعت کے حصول کے لیے، صحیح فائدہ حاصل کرنے کے لیے بھی شریعت مطہرہ نے اجازت دی، اور یہ تمام کی تمام جو مذاہب ہیں اس کے اندر یہ بات موجود ہے کہ جانوروں کے ذریعے یہ اس چیز کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ تو اب ان سے گوشت کا فائدہ اٹھانا یا دیگر چیزوں کے منفیت حاصل کرنا جس کی شریعت مطہرہ نے اجازت دی ہے وہ جائز ہے۔ جیسے حلال جانور ہیں تو ان حلال جانوروں کو شریعت مطہرہ نے حلال کیا تاکہ اس کے ذریعے سے انسان اپنا فائدہ حاصل کرے، کہ انسان کی فطرت کے اندر گوشت کا کھانا رکھا گیا ہے، تو اب یہ انہی کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ تو شریعت مطہرہ نے منفیت کے لیے اجازت دی، اور قرآن مجید فرقان حمید میں یہی ارشاد فرمایا کہ جانوروں کی بعض وہ ہیں کہ جن کے اوپر تم سوار ہوتے ہو، اور بعض تمہارے لیے اس کے اندر اور منافع رکھے گئے ہیں اور فوائد رکھے گئے ہیں۔ تو یہ فائدے کا حصول بندے کو اس بات کی اجازت دیتا ہے۔ لیکن یہاں پر بھی شریعت مطہرہ کا اصول دیکھیں کہ حدیث پاک میں یہاں تک ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز میں رحمت کو لکھ دیا ہے، سبحان اللہ، لہذا تم رحمت کو اختیار کرو۔ جب تم جانور کو ذبح کرو تو تیزی کے ساتھ ذبح کرو، ذبح کے وقت بھی جو ہے اس کے بارے میں یہ کہا کہ اس کو راحت دینی ہے۔ یہاں تک اصول ہماری شریعت کے اندر بیان کیے گئے کہ اس کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کیا جائے، تیز چھری کے ساتھ اس کو ذبح کر دیا جائے۔ جیسے بلی ہی کا مسئلہ لکھا کہ بلی خوخار ہو گئی ہے، کاٹتی ہے، کسی صورت باز نہیں آ رہی، تو اب وہاں پر یہ کہا کہ اس کو ذبح کیا جا سکتا ہے، کھانے کے لیے نہیں، ویسے ذبح کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ حکم دیا گیا کہ تیز چھری کے ساتھ اس کو ذبح کر دیں۔ اس لیے کہ اگر تیز چھری نہیں ہوگی تو اس کو تکلیف زیادہ پہنچے گی۔ تو یہاں فائدہ اٹھانے کی اجازت دی گئی تو بھی کس صورت میں دی گئی؟ کہ اس کو کم سے کم تکلیف یہ پہنچائی جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی ہمیں اجازت مرحمت فرمائی ہے۔ اس کو اور سمجھے کہ ایک شکار ہوتا ہے، ایک شکار کرنا ہوتا ہے اور ایک شکار کھیلنا ہوتا ہے۔ شریعت مطہرہ نے شکار کرنے کی اجازت دی ہے، شکار کھیلنے سے منع کیا ہے، کہ کھیلنے کی شکار اجازت نہیں ہے۔ کہ یہ بلا وجہ ایک تو لہو لعیب ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد سے غافل کرنے والی چیز ہے, اور یہاں پر بندہ کسی چیز کا فائدہ حاصل نہیں کر رہا. بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ وقت پاس کرنا ہوتا ہے کہ وہ مچھلیاں پکڑنے کے لیے گئے ہوئے, گھنٹوں گھنٹوں اپنا کانٹا ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی ان کا مقصد نہیں ہے. اتنے پیسے ان کے پاس موجود ہوتے ہیں کہ بآسانی اس سے کئی گنا زیادہ مچھلیاں خرید کے وہ بازار سے کھا سکتے ہیں. اور ہوتا بھی ہے, مچھلی پکڑی اس کے بعد پھینک دیتے ہیں ان کو, کسی کو دے دی, حاجت نہیں ہوتی. تو یہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ وہ شکار کھیلنے کے لیے جا رہے ہیں, شکار کرنے کے لیے نہیں جا رہے. شکار کرنے کی شریعت نے اجازت دی کہ تم اپنا کاروبار کرنے کے لیے یا گوشت کے حصول کے لیے کرتے ہو تو یہ جائز ہے. تو جہاں بندے کی منفیت موجود ہے, شریعت کے دائرے کے اندر وہ منفیت حاصل ہوتی ہے, صحیح طریقے سے حاصل ہوتی ہے, وہاں ہماری شریعت مطہرہ اس کی اجازت دیتی ہے. لیکن وہاں پر بھی کم سے کم اذیت اور تکلیف دینے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور جانوروں کو مارنے سے بھی منع ہی کیا جائے گا؟ بالکل منع کیا جائے گا. جیسا ہمارے یہاں عموماً گدھے کو بہت زیادہ مارا جاتا ہے, اور بہت زیادہ ہی مارا جاتا ہے, ہم نے دیکھا اس حوالے سے. تو اصل میں حالانکہ وہی جانور اس کے لیے فائدہ بخش ہے, اس کے کاروبار کا روزگار کا ذریعہ بھی ہے. بالکل, یعنی یہ تو شرعی مسئلہ موجود ہے کہ جانور پر ظلم کرنا یہ ذمی کافر کے اوپر ظلم کرنے سے بڑھ کر ہے, اور ذمی کافر پر ظلم کرنا یہ مسلمان کے اوپر ظلم کرنے سے بڑھ کر ہے. ذمی وہ کافر ہوتا ہے کہ جو کسی مسلم ملک کے اندر ذمہ دے کر رہ رہا ہوتا ہے, مسلمان حکومت کے ماتحت رہتا ہے, جزیہ دے کر رہتا ہے. تو ایسے ذمی کافر جس کا مسلمانوں نے عہد لیا ہوا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کریں گے, اب اس پر کوئی ظلم کرتا ہے مسلمان مملکت کے اندر, تو یہ فرمایا کہ مسلمان سے بڑھ کر اس کے اوپر ظلم کرنے کی وعید ہے, شدت ہے. لیکن اس سے بڑھ کر جو ظلم ہوگا وہ جانور کے اوپر ہے, کہ وہ فریاد ہی نہیں کر سکتا. ذمی کافر دباوا اگرچہ ہے لیکن بتا سکتا ہے, فریاد کر سکتا ہے, لیکن یہ تو کچھ بول ہی نہیں سکتا کہ کیا کرے. تو اس طرح اس کے اوپر ظلم کرنا یہ قیامت کے دن بندے کے لیے بہت مشکل کا سامنا ہو سکتا ہے. حدیث پاک میں یہ ارشاد فرمایا کہ جب تم کھاؤ تو اپنے غلاموں کو اسی میں سے کھلاؤ, یہ تمہارے بھائی ہیں, اللہ نے تمہارے ان کو ماتحت کیا ہے, تو جس میں سے تم کھاتے ہو اس میں سے ان کو کھلاؤ, جس میں سے تم پہنتے ہو اس میں سے پلاؤ, اور انہیں ایسے کام کا مکلف نہ کرو کہ جس کی وہ استطاعت نہیں رکھتے, اور اگر ان کو کام دو تو پھر تم اس پر ان کی مدد کرو. علماء نے اس کی تشریح میں یہ ارشاد فرمایا, جس طرح یہ غلام کا معاملہ ہے اسی طرح نوکر کا معاملہ ہے, اور جس طرح نوکر کا معاملہ ہے اسی طرح جانور کا معاملہ ہے, کہ جانور کے ساتھ بھی اتنا ہی اس کو اس کے اوپر بوجھ ڈالو کہ جتنا وہ اٹھا سکتا ہے. نعوذ باللہ, مارنا پیٹنا یہ تو الگ چیز ہے, زخم پڑے ہوئے ہوتے ہیں جس سے اس کو اذیت ہو رہی ہوتی ہے, اتنا سامان ڈال دیتے ہیں کہ بعض اوقات گاڑی نیچے جانور اوپر ہو جاتا ہے, تو یہ ظلم ہے. قیامت کے دن اس کا حساب دینا پڑے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اللہ محفوظ. اچھا حضور, ایک اور ٹرینڈ دیکھا ہے کہ پرندوں کے حوالے سے بچے ضد کرتے ہیں, چوزے لے آؤ, طوطے لے آؤ. اب خود اس کی شوق نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن ان کے کہنے پر جو ہے یہ چیزیں آ جاتی ہیں گھروں میں. اب وہ بچے کیا کر رہے ہیں اس کے ساتھ, چھوٹے چھوٹے بچے, اب کیا کریں گے, نہ وہ دانہ وقت پر دیں گے, تو اس میں کیا والدین کو ہم قصوروار ٹھہرائیں گے؟ منع کیا کریں بچوں کی ضد پر یہ لے آئیں یہ چیزیں؟ یا ظاہر ہے کہ بچے کل سے کہیں گے کہ ہمیں جو ہے وہ آگ کا کوئی کھلونا لا کے دے دیں, ہم نے آگ والے کھلونے سے کھیلنا ہے, تو آپ بچوں کی ضد کے اوپر نہیں جائیں گے. ٹھیک ہے, چھری ہمیں لا دیں, ہمیں تلوار لا دیں, یا ہمیں کوئی اسلحہ لا دیں جس کے ذریعے ہم کھیلیں, تو آپ اس کی ضد تو پوری نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح جو جانور, جو بھی پرندے وغیرہ آپ لا کے دے رہے ہیں, تو جو شرائط ہیں ان کو پالنے کی, اگر وہ شرطیں پوری ہو سکتی ہیں تو لا کے دینا درست ہوگا. یعنی پرندے رکھنے ہیں تو اس میں شرط یہ ہے کہ اس کا مکمل خیال رکھنا ہے. یہاں تک فرمایا کہ 70 مرتبہ اس کو کھانا پیش کرے, اس کو کیا معلوم کب بھوک لگی ہے اسے, وہ تو نہیں بتا سکتا. صحیح, تو اس کو بار بار کھانا دیا جائے, بار بار کھانا دیا جائے, اسی طرح اس کے اوپر کسی طرح کا ظلم نہ ہو. اب آپ نے لا کے چوزے رکھ دیے, تو اب ایک تو ہے کہ آپ خود اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں, آپ یا آپ کے گھر والے, اور بچوں کو کسی طریقے سے اس کے اوپر ظلم و ستم نہیں کرنے دیتے, بچے خود بھی اس کے اوپر کوئی ظلم نہیں کر رہے, دیکھتے ہیں اس کو دانہ کھلاتے ہیں, پانی پلاتے ہیں, تو ٹھیک ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن آپ نے دے دیا بچے کے ہاتھ میں, وہ اس کو کبھی نہلا دیتا ہے, کبھی اس کی گردن پکڑ کے موڑ دیتا ہے, کبھی اس کو پنجے سے پکڑ کے گھما رہا ہے, تو کبھی دبا رہا ہے, تو یہ چیزیں تو درست نہیں ہیں. تکلیف دینا تو یہ آپ کو قصوروار ہوں گے کہ آپ نے لا کے دیا ہے, تو آپ کو ان چیزوں کا دھیان رکھنا ہوگا, یا پھر آپ اس کو لا کر ہی نہ دیں. ٹھیک ہے, تو ان چیزوں سے بھی بچا جائے. اور ہر ضد پوری کرنا ضروری نہیں ہوتا, شریعت کے احکام کو بھی پیش نظر رکھا جائے. ایک ویڈیو سوال سلسلے میں شامل کرتے ہیں, یہ سنائیے. سوال یہ ہے کہ عورت جب عدت سے اٹھتی ہے تو کچھ بعض لوگ ایسے ہیں کہ وہ عدت ختم ہونے کے بعد عورت کو مسجد میں لے جاتے ہیں, کیا یہ
مناسب ہے یا یہ ہونا چاہیے یا نہیں؟ اس کا آپ جواب مجھے دیں، بڑی مہربانی آپ کی. جی حضور، اصل میں صرف اتنا ہی نہیں ہے، بہت سارے امور ہوتے ہیں، جیسے بھائی کے گھر پہ دعوت ہوگی اور دیگر کام جو ہے وہ ہمارے یہاں اس طرح کے بنائے ہوئے ہیں، تو ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ٹھیک ہے، دیکھیے عدت ہے ایک وقت کا نام، ٹھیک ہے، کہ طلاق ہوئی یا شوہر کا انتقال ہوا تو اس کے بعد ایک مخصوص وقت عورت نے گھر کے اندر گزارنا ہے. اگر وہ مثال کے طور پر باہر بھی نکلتی گھومتی پھرتی ہے تو عدت تو ہوگی ہوگی، یعنی عدت گزر رہی ہے، ٹھیک، یعنی وقت کا نام ہے، ایک ٹائم کا نام ہے. اگرچہ کہ وہ باہر گھومنے پھرنے بلا وجہ شرعی، بلا ضرورت شرعی، بلا اجازت شرعی وہ جو گھوم پھر رہی ہے اس کی وجہ سے ہے گناہگار، لیکن وہ جو وقت ہے وہ گزر رہا ہے عدت کا، اتنا ذہن نشین رہے. تو وقت اس نے اپنے گھر کے اندر مخصوص گزارنا ہے، بغیر اجازت شرعی وہ گھر سے باہر نہیں نکل سکتی، یہ اس کے لیے حکم ہے. اب مثال کے طور پہ جو اس کی عدت ہے شوہر کے انتقال کے بعد، وہ حاملہ نہیں ہے، پریگننٹ نہیں ہے، تو 4 مہینے 10 دن کی اس کی عدت ہے. یہ عدت کا وقت اس نے گھر کے اندر گزارنا ہے، باہر نہیں نکلنا، ٹھیک ہے. لیکن کیا یہ عدت کا وقت پورا ہوا تو کیا اس پہ یہ چیز لازم ہے کہ وہ گھر سے باہر نکلے گی؟ یہ بھی ضروری نہیں، کوئی چیز لازم نہیں ہے، یعنی وہ اتنے دن اس کے اوپر مقرر نہیں کیا. ٹھیک ٹھیک، بلکہ اگر 4 مہینے 10 دن وہ گھر میں رہی ہے تو وہ ساری زندگی گھر کے اندر ہے، بلا ضرورت گھر سے باہر نہیں نکلتی، تو یہ تو عورت کے لیے اچھا ہے. حضرت ام المومنین سودا رضی اللہ تعالی عنہا ایک مرتبہ حج کیا، اس کے بعد فرمایا یہ گھر ہے اور چٹائیاں ہیں، اس گھر سے اب جنازہ ہی باہر جانا ہے، تو ایسا ہی ہوا، آپ کبھی باہر نہیں نکلتی تھیں. تو اگر وہ گھر کے اندر ہی رہتی ہے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو 4 مہینے 10 دن یہ ضروری ہے کہ گھر کے اندر رہے گی، اس کے بعد باہر نکلنا اس کے اوپر کوئی لازم نہیں ہے کہ وہ گھر سے باہر نکلے. اگر وہ گھر کے اندر ہی رہتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ جو باہر نکلنے کی شرائط ہیں اس کے بغیر وہ باہر نکلے گی تو گناہگار ہوگی. صحیح، پردہ کرنا، دیگر معاملات کا اہتمام کرنا، اس کے بعد ہی وہ گھر سے نکلے گی، اس کے بغیر تو وہ گھر سے چاہے عدت ہو، عدت سے اٹھی ہو یا ویسی حالت ہو، وہ باہر تو نہیں جا سکتی. تو اس کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. تو یہ جو ہمارے یہاں پر رواج ہیں مختلف قسم کے، کہ بھائی کے گھر جا کے دعوت کھانی ہے یا مسجد میں اس کو لے جانا ہے، مسجد کا منہ اس کو دکھانا ہے، ان چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اور کئی صورتوں کے اندر عورت کو مسجد میں جانے کی اجازت بھی نہیں ہوتی، موت کی عدت ہے لیکن اس کے مخصوص ایام ہیں، عدت پوری ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ اب تو مسجد میں اس کا جانا ہی جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے، ویسے بھی مسجد میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے اس کو. صحیح، تو یہ کوئی ضروری بھی نہیں ہے اور بعض صورتوں میں اس کی ممانعت بھی ہو بنے گی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے سلسلے کا وقت ختم ہو چکا. آمین بجاہ النبی الامین، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. گزارے کیسے زندگی، آؤ علماء سے پوچھ لے، آئے جو مشکل پیش کوئی، آؤ علماء سے پوچھ لے.